بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. کیسے دوستو؟ امید کرتا ہوں میرے تمام بھائی خیریت سے ہوں گے اور خوش ہوں گے. دوستو میں تواڈا بھائی سید عابد علی شاہ، تو سب ویکھ رہے نے میرا یوٹیوب چینل عابد علی ٹی وی حاصل پور. دوستو اج چک مدرسہ بکرا منڈی آئے ہیں، تو اج ماشاء اللہ تمہیں ٹاپ کوالٹی کے بکرے چیک کرامنے، کیونکہ اج کل کھسی کا سیزن چل رہی ہے. ماشاء اللہ خوبصورت خوبصورت بکرے آئے ہوئے ہیں منڈی کے، کافی پالٹیاں تمہیں ریٹ چیک کراواں گے. تو ویڈیو تھی لاسٹ تک ویکنی ہے، ان شاء اللہ تمہیں مزہ ہم سی. تو ویڈیو شروع کرنے تو پہلے میری چھوٹی جی گزارش ہے، جنہ دوست نے میرے چینل عابد علی ٹی وی حاصل پور میں سبسکرائب نہیں کیتا، برائے مہربانی میرے چینل سبسکرائب کر لو، نال گھنٹی کے بٹن دبا دیو، تاکہ اس طرح کی ہر نویں ویڈیو تاری دیگر بآسانی پہنچتی رہے. تو دوستو چل کے تمہیں ہوں سب تو پہلے اس پالٹی کا ریٹ چیک کرنے ہیں. ماشاء اللہ خوبصورت بکرے ہیں، ویٹر بکرے ہیں، پہ منہ کیویں ہیں، پہ بکرے کتنے ہیں، پوری ڈیٹیل نال بھائی دے کولوں پوچھنے ہیں. السلام علیکم بھائی جان. السلام بھائی جان، کیا حال ہے بھائی جان؟ الحمدللہ. بھائی جان کتنے بکرے ہیں؟ بکرے اپنے کول ہیں 27. 27 بکرے ہیں جی. منہ چ کیویں ہیں؟ منہ وچو دندے بھی ہیں، چوگے بھی ہیں، چھگے بھی ہیں، مکس ہیں پے، یعنی ہر کیٹیگری ہر بیچن پے. ٹھیک ہو گیا. ماشاءاللہ دوستو بکرے تنوں ایک چیک کرا دیواں. اچھا ڈیمانڈ کی کر رہی ہیں بھائی؟ ڈیمانڈ تے کر رہے ہیں 2,20,000. 2,20,000 جی. تے فائنل کتنے دی کرسی نے؟ فائنل سی نے جڑا اوت بکرا دے ویڈیو بنا نے لالا، ہر کیٹیگری دا یعنی بکرا پیا تے ریٹ 2,20,000 ہے. اچھا فائنل کتنے دی کرسی نے؟ فائنل 2,00,000. 2,00,000 تک کوئی اور مزید کمی پیشی رابطے نہ کر لے. اچھا دوستو 2,00,000 روپے بھائی ڈیمانڈ کر رہی ہے، 2,20,000 کر رہی ہے، 2,00,000 آخ رہی ہے، پھر مزید رابطے ٹائم پیار ابت کر رہی سی. جانور انہوں کا وزن کتنا کتنا ہے؟ ماشاء اللہ 2-2.5 من گوشت والے بکرے. اچھا یعنی 80 کلو گوشت. گوشت. اچھا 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 ٹھیک. ماشاء اللہ دوستو بکرے چیک کرا دے. یہ 27 بکرا کی لاٹ ہے بھائی، ماشاء اللہ بکرے ویک سکتے ہیں. بھائی نے 2,20,000 ڈیمانڈ کی ہے، لیکن 2,00,000 روپئے نو بھائی نے فائنل چھوڑ رہی ہے. بکرے ماشاء اللہ سونے ہیں پائے، ریٹ کچھ تھوڑا بہت ہے زیادہ، باقی رابطہ ٹائم کر رہی سن. لالا نمبر دس دے. جی صحیح. اے ماشاء اللہ پورے 27 بکرا کی لاٹ ہے، ڈبل ہڈی کے ماشاء اللہ بکرے ہیں پائے. 0305-93-97-837. یہ دوستو بھائی دا نمبر ہے، پی رابطہ کر سکتے ہیں. 27 بکرا کی لاٹ ہے بھائی. تو چل کے مزید تمہیں ہور ہی کچھ پارٹیاں دے ریٹ چیک کرنے. ویڈیو تھی لاسٹ تک ویکنی ہے، ان شاء اللہ مزہ ہم سی. یہ بھی ماشاء اللہ بڑے سونے بکرے کھلوتے ہیں، مونے بکرے، راجن پوری مکھی چینے. السلام علیکم. لالا کدے گیا؟ السلام علیکم. او خانا السلام علیکم. بتریا کی حال ہے؟ کتنے بکرے ہیں؟ 8 بکرا کی لاٹ ہے. منہ چکی وین سارے دن چوکا تو کوئی نہیں دوستو، چوکا کوئی بکرا کوئی نہیں. تو کتنے پیسے منگتا پیا؟ 1,30,000. 1,30,000 فائنل کی میں چھاڑ دے سیں. 1,20,000 نمبر دے. نمبر دے. زیرو تین سو دس ستانوے اکانوے 753. نام کیا ہے؟ ظہیر عباس. دوستو محمد ظہیر عباس بھائی کا نام ہے پیا. 8 بکرا جلاٹ ہے، دندے بکرے ان پائے. تو بھائی نے گل کی 1,30,000 منگا سو، لیکن 1,20,000 چھڑ رہی ہے، لیکن مزید رات پیار محبت کر لے. جانور ماشاء اللہ سونے ہیں پائے. السلام علیکم. تیرے کسی بکرے ہیں؟ کتنے بکرے ہیں؟ 15 بکرے ہیں. کیا ڈیمانڈ منگتا پی ہے؟ 1,10,000. اے دوستو 1,10,000 مانگ رہی ہے. فائنل کیویں دے سے؟ 1,00,000 روپئے. نمبر دس. 0313-64-73-870. اے دندے نہیں کچھ چوکے بھی ہیں نا؟
دوستو یہ بھی سارے بکرے 15 دے 15 دندے بکرے ہیں ماشاء اللہ، لاکھ لاکھ روپئے دی مانڈ ہے۔ ماشاء اللہ پورے منڈی دا ہار سنگار بکرے کھلوتے ہیں، سفید مونے بھی کھلے ہیں تے سنگا نے بھی کھلے ہیں، یہ ماشاء اللہ بکرے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم۔ کتنے بکرے ہیں؟ بکرے اپنے 12 بکرے ہیں۔ کیا ریٹ ہے؟ بولتے 140 140 اچھا 140 ہزار۔ یہ فائنل کیویں دیسے؟ فائنل 130 دوستو، 130 ہزار روپئے نو آخر ہے۔ چوگے تو کونی بیچ؟ ایک دو چوگے ان پہ، باقی ماشاء اللہ سارے دو دانت بکرے ہیں، لمبائیاں ویک سکتے ہیں ماشاء اللہ، ٹاپ کوالٹی کے بکرے ہیں۔ نمبر دس اپنا۔ 0315 6436 0017 یہ بھائی کا نمبر ہے، پیا تھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ یہ ماشاء اللہ خوبصورت بکرے ویک سکتے ہیں، باقی ویک سکتے ہیں دوستو سارے بھی ماشاء اللہ، پوری منڈی دے وچ بکرے ہی بکرے ہیں پے۔ یہ بھی ایک درمیان سہ دی لاٹ کھڑی ہے۔ السلام علیکم لالا، کیا حال ہے؟ آ جا اتنے ماشاء اللہ۔ السلام علیکم لالا، آپ نے بکرے ہیں؟ کتنے بکرے ہیں؟ 18 بکرے ہیں۔ دندے یا چوگے؟ 4 بکرے چوگے نے بکایا، 4 بکرے چوگے نے، باقی 14 بکرے دندے، 18 بکرے کی لاٹ ہے۔ کیا ڈیمانڈ ہے؟ 85 فائنل کر لا لو، 80 ہزار دوستوں، 85 ہزار مہنگائی کے دور کے نا ریٹ بھائی نے بالکل مناسب کیا، کیونکہ پکے جڑے بندے ہیں نا ریگولر، اور ریٹ کچھ قدرے بہتر کر دیں عام وپاری کی نسبت۔ لالا نمبر دے دے، نمبر دے لالا، 0307 4429 721 یہ دوستوں بھائی کے نمبر ہے، پھر رابطہ کر سکتے ہیں۔ 18 بکرا کی لاٹ ہے بھائی، کیمرہ لا کے تم چیک کرا دینا، مزید بھی سارے ماشاء اللہ مکھی چینے بکرے۔ یہ 2025 کی قربانی کے بھی جانور کھڑوتے نے، یہ ویک سکتے ہیں ماشاء اللہ، یہ بھی بکرے کھلے نے سونے ماشاء اللہ، یہ بھی تم چیک کرا دیں۔ السلام علیکم، کتنے بکرے لالا؟ 6 بکرے منہ کی مین؟ 2 چوگے نے 4 دوندے، 2 بکرے چوگے 4 دوندے، 4 دوندے۔ اچھا کی ڈیمانڈ ہے؟ 1 لاکھ 10 نہیں، فائنل؟ فائنل، ہاں جی فائنل، پوری کاپی دوستو، یہ بھی کاپی ڈیمانڈ کر رہی ہے۔ تیراب دے ٹائم پیار محمد کر سے، نمبر دس 0312 6513 101 یہ دوستو بھائی دے نمبر ہے۔ اے جوڑا کہندا چاچا جوڑا تیرا ہے، ایک منٹ آ جاویں۔ ہاں چاچا ماشاءاللہ گولڈن کلر دے، ماشاءاللہ گولڈن کلر دے بکرے، اے منہ کیویں ہیں؟ چوگا دوندا، اے چوگا ہے دوستو، اے 4 دانت دے تے اے 2 دانت دے، جوڑے دے کنے پیسے؟ 2.5 لاکھ۔ فائنل کنے دے دیسے؟ 2 لاکھ دے، سالے 50 ہزار رہے تھے۔ چلو ٹھیک ہے، نمبر دس 0304 3666 151 اے دوستو بھائی دے نمبر ہے، جناب تک کر سکتے ہیں، جانور ماشاء اللہ خوبصورت ہیں۔ اس تو بعد یہ بھی ایک لاٹ کھڑی ہے درمیان سہر دے بکرے نے بھائی، بھی ماشاء اللہ ماشاء اللہ پارٹیاں لگ رہی ہیں بھائی، تھوڑی مصروف ہیں بھائی، پتا کرتے ہیں کی ریٹ کر رہی ہے۔ لالا کنے بکرے ہیں؟ دوستو پارٹی کا ریٹ شاید نہیں بنا، جی شاید بن جائے اللہ کرے بن جائے، کیونکہ وہ ویچن والے نے تو انہیں دینے نے،
بھائی لے آ رہی ہے، لگتا ہے سودا بن رہی ہے، لالا سودا ماڑا موٹا رہ گیا نے، بھائی جی صلاح کر رہے ہیں۔ اچھا لالا کنے بکرے ہیں؟ دس بکرا دی لاڈ ہے بھائی، منہ کیویں؟ سارے دوندے نے، سارے دوندے کالا چینا، کالا چینا دوستو چار دان دے، کتنے پیسے منگدا بھی ہیں؟ 90 فائنل کیویں؟ فائنل بس دو کم 90 دوستو 88,000 روپے ڈیٹ ہو گیا۔ رابط نے پیار موت کر رہی سن، نمبر دس 0308 034 034 5517 5117۔ اے بھائی دے نمبر اے پہ تسی رابط کر سکدے نے، ماشاءاللہ سونے بکرے نے، اے بھی دوستو ایک لاٹ کھڑی ہے ماشاءاللہ۔ السلام علیکم۔ لالا اپنے بکرے ہیں؟ ہاں جی۔ کتنے بکرے ہیں؟ 13 بکرے۔ منہ چکے ہیں؟ چوگا تو کوئی نہیں، ایک دو دوستو چوگے ہیں، باقی سارے ماشاءاللہ دندے بکرے ہیں۔ پیسے کتنے منگتا پیے؟ 1,25,000 روپے۔ فائنل کیویں دے سے؟ کوئی ہور پیار محبت اس تو گھٹ نہیں ہوندے دوستو۔ 1,15,000 روپے ہو گیا ہے، تے بھائی کو نمبر بھی لے کے پوچھنے ہیں، شاید بعد میں تسی رابطہ کر رہے ہیں، کوئی پیار محبت کر رہے ہیں۔ نمبر دس چاہ دا 0346 2115 2115 180 180۔ اے دوستو بھائی دا نمبر ہے، بھی تسی رابطہ کر سکتے ہیں۔ باقی دوستو جس پارٹی کا تمہیں ریٹ اچھا لگے، کافی پارٹیاں تو ریٹ چیک کرائے ہیں، ایک ویڈیو کل بھی لاوا گا انشاءاللہ، کیونکہ پچھلے کافی دن تو نہ بس کو گھریلو مسئلے سی گے، اس واسطے میں ویڈیو نہیں لائی، بس مصروفیات سی کو گھریلو ہی، انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم نا ہر روز ویڈیو لاوا گے۔ دوستو جس پارٹی کا ریٹ اچھا لگے تو اتنا ضرور رابطہ کرنا ہے۔ اللہ حافظ۔